अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, इस वक्त तमाम नजरें इस्लामाबाद हाई कोर्ट के गिर्द हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के खत लिखने वाले 6 जजेस क्या करने वाले, क्या कुछ हो सकता है। काजी फाइज ईसा साहब के पास 3 जजेस की शिकायत पहुंच चुकी हैं। उनके पास नंबर गेम क्या है ये भी आपको बताएंगे, लेकिन पहले जरा कल की सूरत हाल आपको बताएं। कल बहुत अहम तरीन दिन होने जा रहा है। एक तो जस्टिस बाबर सत्तार साहब, जिनके खिलाफ शिकायत दर्ज हुई सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल के अंदर, उन्होंने बहुत बड़े 2 केसेस को सुनना है। वो बहुत अहम तरीन दिन है। उसके अलावा जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब का बेंच, जो सबसे ज्यादा इस वक्त प्रेशर फील किया जा रहा है, जिस बेंच को लेकर, जिस जज को लेकर, वो जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी हैं। 3 जजेस के खिलाफ शिकायत हैं। एक के खिलाफ पहले चली गई थी, 3 के खिलाफ नई शिकायत पहुंची है सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल में। और उसकी वजह सिर्फ एक है कि इन 6 जजेस ने तमाम तर दबाव को मुस्तरद कर दिया है। 3 दिन से ये सोचा जा रहा था कि क्या रद्द अमल आएगा इस्लामाबाद हाई कोर्ट का, चूंकि जाली डिग्री का मामला चल रहा था। कभी कहा जाता है कि प्लाट गलत तरीके से लिए, हाउसिंग सोसाइटीज के अंदर गलत तरीके से अलाटमेंट करवाई। उसके बाद बाबर सत्तार साहब के ऊपर ये इल्जामात लगे, तारिक महमूद जहांगीरी साहब के ऊपर जाली डिग्री का इल्जाम लगा, इसी तरह दीगर जजेस के ऊपर इल्जाम लगे। तो शायद प्रोवोक करने की कोशिश की गई जजेस को कि ये इस तरह की खबरें चलवाई जाएं, ट्विटर के ऊपर एक बयानिया बनवाया जाए और उसके बाद जजेस गुस्से में आकर एक रद्द अमल दें या कोई किसी तरह की कोई प्रेस रिलीज जारी करें। तो बुनियादी तौर पे जजेस ने उस तमाम तर दबाव को, फिस्तायत को, जबर को, धौंस को मुस्तरद कर दिया। और जजेस ने कहा कि नहीं, ये नहीं होगा, हम आपके रद्द अमल का शिकार नहीं होंगे, हम आपके दबाव का शिकार नहीं होंगे, हम कोई प्रेस रिलीज जारी नहीं करेंगे, बल्कि हमारे फैसले बोलेंगे। अब जजेस क्या करने वाले हैं ये बहुत अहम है। शार्टली आपको याद होगा, एक तो जो अब से कुछ घंटों बाद जो केसेस लगने हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस के सामने, वो बहुत अहम है। बाबर सत्तार साहब के पास 2 केसेस हैं। एक तो जो तहरीक इंसाफ को जलसे की इजाजत नहीं दी गई, उसकी तौहीन अदालत का केस बाबर सत्तार साहब के सामने लगा हुआ है। उसके अलावा बाबर सत्तार साहब के पास या एक और भी केस है, वो भी बहुत अहम है। लेकिन उससे ज्यादा जो अहम है मामला है, वो तारिक महमूद जहांगीरी साहब की अदालत में है। तारिक महमूद जहांगीरी साहब ने मुस्लिम लीग नवाज के जीतने वाले 3 MNAs को तलब कर रखा है अपनी अदालत के अंदर, और उनको ये कहा गया है कि आप फॉर्म 45 लेकर आए। और वो फॉर्म 45 जिसको हुकूमत प्रोवाइड नहीं कर सकी, इलेक्शन कमीशन इलेक्शन ट्रिब्यूनल के सामने प्रोवाइड नहीं कर सका, और उसके बाद उनको एक रातों रात एक सदारती आर्डिनेंस लाना पड़ा। और उसमें कोशिश ये की गई कि अब रिटायर्ड जजेस को इलेक्शन के ट्रिब्यूनल्स की जो जिम्मेदारी है वो सौंपी जाए, और उससे भागा गया। फिर इलेक्शन कमीशन के सामने उस ऑर्डर का सहारा लेकर एक दरखास्त दायर की गई, वो मुस्लिम लीग नवाज के MNAs की जानिब से दायर की गई, और वो इलेक्शन कमीशन ने उस दरखास्त को इंटरटेन किया और तारिक महमूद जहांगीरी साहब का जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल था उसको गैर फाल कर दिया, उससे तमाम तर रिकॉर्ड वापस मंगवा लिया। वो मामला चैलेंज हुआ आमिर फारूक साहब की अदालत के अंदर। तो आमिर फारूक साहब ने तारिक महमूद जहांगीरी साहब का जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल था उसको भी बहाल किया। और अब तारिक महमूद जहांगीरी साहब के इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने जब अपना काम शुरू किया, तो पिछला जो हुक्मनामा था 30 मई का, उसमें उन्होंने कहा था कि तीनों मुस्लिम लीग नवाज के उम्मीदवार राजा खुर्रम नवाज हैं। इसमें चौधरी तारिक फजल चौधरी हैं और अकील अंजम हैं। इन तीनों उम्मीदवारों को पाबंद किया गया कि आप जेन्युइन फॉर्म 45 जो है वो लेकर आप इलेक्शन ट्रिब्यूनल के सामने हाजिर हूं। उसके अलावा आप बयान हल्फी दें, और साथ ये भी कहा कि अगर कोई इसमें बयान हल्फी नहीं देगा तो उसको उसकी सजा भुगतना होगी। अब इन तीनों MNAs को एक तो आज तलब कर रखा है, और साथ साथ जो रिटर्निंग अफसरान थे, जो बार बार भाग रहे थे, जो छुप रहे थे, उनको भी तलब कर रखा है। तो बहुत बड़ा अपसेट होने जा रहा है। इलेक्शन इस्लामाबाद के जो 3 हलकों के इलेक्शन है, मुस्लिम लीग नवाज की जो 3 सीटें, ये रिवर्स होने जा रही हैं। तो इसलिए ये खौफ है कि अब उस खौफ के ऊपर उन्होंने तारिक महमूद जहांगीरी साहब के ऊपर जाली डिग्री का इल्जाम लगा दिया। और ये तमाम साफी अब ये बात कर रहे हैं कि तारिक महमूद जहांगीरी को ये बताया गया था कि डिग्री वाले मामले के ऊपर उनको ये कहा गया कि जो आप कर रहे हैं इस्लामाबाद के 3 हलकों को लेकर, उस पे अपना हाथ हल्का रखें। लेकिन
طارق محمود جہانگیری صاحب ہوں, بابر ستار صاحب ہوں, سمن رفت امتیاز صاحبہ ہوں, جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب ہوں, جسٹس محسن اختر کیانی ہوں, یہ وہ ججز ہیں جنہوں نے دباؤ کو جوتے کی نوک پہ لکھ دیا ہوا ہے. اب یہ پیچھے نہیں ہٹ رہے, اور ان کو بھی یہ پتا ہے کہ یہ جو پے در پہ 3 ججز کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں شکایات گئی ہیں, یہ ججز کو انفلوئنس کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, ان کو دباؤ میں لانے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور اب تو یہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے لیے ایک المیہ ہے, یہ ان کے لیے ایک پریشان کن لمحہ ہے, جب وہ کہتے تھے کہ میرے دور میں کسی جج کو کوئی انفلوئنس نہیں کر رہا, کوئی اپروچ نہیں کر رہا. تو قاضی صاحب ریفرنس بھیجنا بھی ججز کو دباؤ میں لانے کا ایک طریقہ ہوتا ہے. آپ جو بات کر رہے تھے کہ میرے دور میں یہ سب نہیں ہو رہا, تو آپ ان کو بلا کر پوچھیں کہ آج ان سب کو کیوں انڈیپینڈنٹ ججز کے خلاف ریفرنس یاد آگئے, آج کیسے پتہ چل گیا کہ طارق محمود جہانگیری کی ڈگری جعلی ہے, آج کیسے پتہ چل گیا کہ بابر ستار صاحب نے غلط طریقے سے کوئی الاٹمنٹ کروائی ہوئی ہے. کیا یہ اس سے پہلے اگر تھا تو پہلے ریکارڈ کے اوپر نہیں تھا؟ یہ بھی ججز کو دبانا, ان کو دباؤ میں لانا, اور اس کا ایک حیلہ حربہ ہے. اور یہ اس کو ان تمام چیزوں کو ان ججز کے موجودہ فیصلوں کے ساتھ جوڑ کر دیکھا جائے گا. یہ موجودہ ججز کس لائن اینڈ لینتھ کے اوپر کھیل رہے ہیں, وہ کس طرح کے فیصلے دے رہے ہیں. لیکن اب کیا ہونے جا رہا ہے, طارق محمود جہانگیری, بابر ستار صاحب, محسن اختر کیانی صاحب, ارباب محمد طاہر, ان ججز نے فیصلہ کیا ہے کہ کسی دباؤ کا شکار نہیں ہونا. اور اب ویسے بھی یہ ججز دباؤ کا شکار ہو ہی نہیں سکتے. اس کی وجہ کیا ہے؟ دیکھیں, ایک تو اگر کوئی اس وقت کوئی جج ان کے دباؤ کا شکار ہو کر, مجھے نہیں لگتا کوئی ہو سکتا ہے. خط لکھنے والے تو کشتیاں جلا چکے ہیں. انہوں نے اس خط کو لکھنے سے پہلے 100 دفعہ تمام حقائق کا, تمام واقعات کا جائزہ لیا ہوگا, ان کو سوچا ہوگا, ایک دفعہ نہیں بار بار سوچا ہوگا, اور اس کے بعد انہوں نے فیصلہ کیا ہوگا کہ اب ہمیں خط لکھنا ہے. اور جب انہوں نے خط لکھ دیا ہے تو انہوں نے کشتیاں جلا دی ہیں. اب وہ کسی دباؤ کا شکار نہیں ہوں گے, اور انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہوا ہے کہ جو بھی ہوگا قانون اور آئین کے مطابق ہوگا اور مکمل انصاف ہوگا. یہ نہیں ہوگا قاضی صاحب کی طرح پک اینڈ چوز ہوگا. تو اب ان 6 ججز کو تو آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے. لیکن اس سے بھی جو حیران کن بات ہے, وہ ایک آرڈر جو سامنے آیا ہے وہ بہت اہم ہے. وہ آرڈر کیا ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. طارق محمود جہانگیری صاحب نے آرڈر یہ کیا ہے کہ کورٹ روم کے اندر صرف 30 صحافیوں کے داخلے کی اجازت ہوگی. یہ بہت اہم آرڈر ہے. اس کی کیا وجہ ہے؟ کیا کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے پریمیسز کے اوپر کوئی حملے کا خطرہ ہے, کوئی حالات بہت گمبھیر ہونے جا رہے ہیں؟ کیا وجہ ہے کہ اتنی زیادہ سیکیورٹی رکھی گئی ہے؟ اس کی ایک وجہ تو یہ بھی ہو سکتی ہے کہ یہ جو ہارنے والے, جو جینون طریقے سے لوگ جیتے ہوئے ہیں, ان کو ہرا کر 2 نمبر طریقے سے جن کو جتوایا گیا ہے, ظاہر ہے وہ اب ہارنے والے ہیں, وہ ان کی سیٹیں ان سے جانے والی ہیں, وہ کوئی ہلڑ بازی کر سکتے ہیں, وہ کوئی ایک نیا ڈرامہ یا کوئی سین کریٹ کر سکتے ہیں عدالت کے اندر. اس لیے سیکیورٹی بہت بڑھائی گئی ہے, سیکیورٹی ٹائٹ کی گئی ہے. کہا گیا کہ اس کو صرف ان لوگوں کو داخلے کی اجازت ہوگی جن کے پاس پاسز ہوں گے. تو یہ بہت اہم ترین ہفتہ ہونے جا رہا ہے. تو اسلام آباد ہائی کورٹ کا اس کے اوپر ایک ہی رد عمل ہے کہ کوئی اس کے اوپر جواب نہیں دیا جائے گا, بلکہ آئین اور قانون کے مطابق فیصلے کیے جائیں گے, اور 2 ٹوک فیصلے کیے جائیں گے. کسی کے دباؤ میں, کسی کی بلیک میلنگ میں نہیں آیا جائے گا. کوئی ریفرنس کا اگر دے رہا پریشر تو اس ریفرنس کو فیس کیا جائے گا. اور اس وقت اب جو بھی کوئی شکایت, اگر وہ میرٹ کے اوپر بھی ہو, 100% میرٹ کے اوپر اگر کوئی شکایت بھی ہو ان تمام ججز کے خلاف, خاص طور پہ ان 6 ججز کے خلاف, تو پوری قوم اس کو اسی نظر سے دیکھے گی کہ ان کو اس خط لکھنے کی سزا دی جا رہی ہے. ان ججز کو صرف اس بات کی سزا دی جا رہی ہے کہ انہوں نے خط کیوں لکھا, انہوں نے انکار کیوں کیا, انہوں نے بغاوت کیوں کی. تو اس وقت پوری قوم ان 6 ججز کے ساتھ کھڑی ہے. کوئی جتنے مرضی ریفرنس لے کے آ جائے, اور نمبر گیم قاضی صاحب کے پاس یقیناً پوری ہے سپریم جوڈیشل کونسل کے اندر. لیکن اب لوگ دیکھتے ہیں, لوگ سوچتے ہیں, اور پچھلے خاص طور پہ 4-6 ماہ کے اندر جو ان 6 ججز کے ساتھ ہوا ہے, جو دیگر ججز کے ساتھ ہوا ہے, ایسا تو کبھی ہسٹری میں نہیں ہوا ہے. اب ذرا قاضی صاحب یہ بات کہہ کے دکھائیں نا کہ میرے دور میں ججز کو کوئی اپروچ نہیں کرتا, کوئی ان کے اوپر اثر انداز ہونے کی کوشش نہیں کرتا. جب 6 ججز کا خط آیا, وہ چیخ کر اس بات کی گواہی دے رہا تھا کہ یہ سب کچھ قاضی صاحب کے دور میں ہوا. پھر سرگودا کے جو اینٹی ٹیررزم کورٹ کے جج کا خط آیا, وہ اس بات کی گواہی دے رہا تھا کہ کیا کچھ ہوتا رہا. اور اب یہ جو بیک ٹو بیک ریفرنس دائر ہو رہے ہیں, شکایات درج کی جا رہی ہیں ان ججز کے خلاف, یہ بذات خود ایک گواہی ہے کہ سب ٹھیک نہیں ہے. اجازت دیجیے, اپنا بہت سارا
خیال رکھیے گا. خدا حافظ.